अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आजाब दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त अमल ख़ास कर उन बहन भाइयों के लिए है जिन पर बार बार बंदिशें लगा दी जाती हैं, बार बार काला जादू किया जाता है। बार बार कैसे काला जादू किया जाता है, बार बार क्यों काला जादू होता है और इसके वजूहात क्या है, ये आज मैं आप लोगों को बताता चलूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि बार बार काला जादू होता नहीं। ये बात आप लोगों ने याद रखनी है कि बार बार काला जादू नहीं होता। ज़ाहिर सी बात है, आपके दुश्मन के पास इतने पैसे भी नहीं होंगे, इतना वक्त भी नहीं होगा। दुश्मन एक बार काला जादू और बंदिशें लगा देता है तो बार बार वो नहीं लगाता। बाज़ औक़ात तो लोग कहते हैं कि हम पर हर दिन काला जादू होता है, या हर जुम्मे में होता है, या हर हफ्ते में होता है, या बाज़ औक़ात हर महीने में होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। काला जादू एक ही बार होता है। अब वो बार बार कैसा होता है? बार बार इसलिए होता है, बार बार काला जादू इस सूरत में असरअंदाज होता है कि हम जब काला जादू का इलाज करते हैं, उसका इलाज कंप्लीट नहीं होता। इलाज करने से वो ठंडा हो जाता है काला जादू। काला जादू अंसर के लिहाज से बहुत ज़्यादा गर्म होता है। काला जादू में गरमाइश ज़्यादा होती है। जब आप उसका तोड़ करोगे तो उसकी गरमाइश कुछ दिनों के लिए ठंडा हो जाती है। उसके जो अवान होते हैं, वो जो शयातीन होते हैं, जिस एनर्जी से, जिस ताकत से वो काम करते हैं, वो ठंडा तो हो जाते हैं, लेकिन उसके असर फिर भी रहता है उस ठंडक की वजह से। वो फिर उसके बाद अगर आपके पास आप किसी के साथ लड़ाई झगड़े करोगे या पे थोड़ी जैसी परेशानी आती है, तो वो जादू वापस गर्म होना शुरू हो जाता है। जब वो गर्म होना शुरू हो जाता है तो आप याद रखिएगा कि जब आप पे काला जादू होता है, तो एक बार जब काला जादू होता है और जब दूसरी बार काला जादू होता है, उसका असर अलग होता है। उसका इफ़ेक्ट, उसका असर पहले जादू के निस्बत अलग होता है और वो पहले की निस्बत ज़्यादा मजबूत और ताकतवर होता है। उसकी वजह ये है कि जब आप पर हुआ वह काला जादू एक बार ठंडा हो जाता है, फिर जब वो गर्म होना शुरू हो जाता है और वो अपने लेवल पर गर्म हो जाता है, वो इतने पावर, इतनी शिद्दत से गर्म हो जाता है कि उसकी शिद्दत इतनी ज़्यादा होती है कि आप पहले वाले काले जादू को भूल जाएंगे। इसकी शिद्दत इतनी होती है, बाज़ औक़ात वो बंदे को हॉस्पिटल तक पहुंचा देता है और बिस्तर पे लिटा देता है। इसकी शिद्दत इतनी मज़बूत होती है। तो आप जब भी आप काला जादू का इलाज करो, कोशिश किया करो कि उसको कंप्लीट से कंप्लीट ख़त्म किया करो, ताकि फिर वो दोबारा सर न उठाए और उसमें दोबारा से गरमाइश बन न जाए। ये याद रखिएगा, काला जादू ठंडा नहीं होता, काला जादू गर्म हो जाता है। ख़त्म करने की सूरत में उसको ठंडा करना पड़ता है। जब आप उसको कंप्लीट ठंडा ना करो, कंप्लीट जड़ से ख़त्म ना करो, तो फिर वो दोबारा सर उठा लेता है। दोबारा अगर वो सर उठा लेता है तो फिर वो लोग कहते हैं कि हम पे दोबारा काला जादू हुआ है, हालांकि ऐसा नहीं होता। तो जहाँ भी आप इलाज करो, जिससे भी आप इलाज करो, जिस तरीके से आप इलाज करो, कोशिश किया करो कि वो कंप्लीट हो और वो काला जादू, वो बंदिश दोबारा सर न उठा ले और वो मुस्तकिलन ख़त्म हो जाए। काला जादू का ख़त्म करना कोई मुश्किल काम नहीं। कुरानी आयत से भी आप ख़त्म कर सकते हो। कुरानी आयत से जब काला जादू को आप ख़त्म करते हो, फ़र्ज़ करें अगर आप आयत कुर्सी से काला जादू को ख़त्म करना हो, तो आपने हर रात 62 मरतबा मुस्तकिलन पढ़नी है। कम अज़ कम आपने 3 छिल्ले 40-40 दिन के हिसाब से आपने पढ़नी है। 3 चिल्ले के हिसाब से उसका फ़ायदा ये होगा कि जब आप अपना अमल जारी रखोगे, वो अमल पक भी जाता है, मज़बूत हो जाता है और जो आयत कुर्सी आप पढ़ रहे हो, उसके जो खादिमीन होते हैं, वो आपका काम करने लग जाएंगे। पहले जो लोग काला जादू के तोड़ के लिए वजीफ़ा, ज़िक्र अस्कार स्टार्ट करते हैं, वो ये सोचते हैं कि मैं आज रात को ज़िक्र अस्कार या वजीफ़ा स्टार्ट करूँगा तो वो काम करेगा, हालांकि ऐसा नहीं होता। बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। आपको मामूल चाहिए। जब आप मामूल अपनाओगे एक ज़िक्र अस्कार का, तो वो जाके आपके लिए तब तक काम नहीं करेगा जब तक आप मामूल ना बनाओ। आपने मामूल बनाना है, अपना एक लेवल रखना है वजीफ़े के अंदर। अक्सर लोग ये कोशिश करते हैं कि उस पर कोई काला जादू हो जाए, बंदिश हो जाए या कोई मुसीबत आ जावे, उसके बाद वो लोग वजीफ़े पढ़ना शुरू कर लेता है। ये गलत बात है।
آپ کوشش کریں کہ آپ پہ کالا جادو ہو یا نہ ہو، آپ نے ایسے ذکر و اذکار کا معمول بنانا ہے جس سے آپ کی سیکیورٹی بھی ہو، جس سے آپ کا حفاظت بھی کرے۔ آپ آیت کرسی بھی پڑھ سکتے ہو، آپ صورت فلق، صورت الناس، صورت جن بھی پڑھ سکتے ہو، آپ درود شریف بھی کثرت سے پڑھ سکتے ہو، لیکن آپ نے یہ مستقلاً پڑھنی ہے، 1-2 دن کے لیے نہیں، 10-15 دن کے لیے نہیں، آپ نے مستقلاً پڑھنا ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ اگر خدا نخواستہ کبھی آپ کے لیے کوئی مسئلہ بن جائے کالا جادو کی صورت میں یا کسی دوسرے معاملات میں، تو آپ کے ہاتھ میں جو عمل ہوگا، آپ کا عمل اتنا مضبوط اور طاقتور ہوگا کہ آپ کے عمل کے سامنے کوئی عامل بھی ٹک نہیں سکے گا، کیونکہ عمل کے ساتھ ساتھ آپ کا عمل پھک چکا ہوگا۔ اور کوشش کیجیے گا کہ عملیات میں کالا جادو کا توڑ کسی منتر جنتر سے مت کیجیے گا، صرف اور صرف قرآنی آیات یا اسماء الحسنہ سے کیجیے گا۔ آپ یا قادر سے بھی کر سکتے ہو، آپ یا قہار سے بھی کر سکتے ہو، آپ صورت فاتحہ جو سب سے بہترین اور طاقتور آیت ہے، آیت کرسی، اس سے بھی کر سکتے ہو۔ کوشش کیجیے گا کہ جنتر منتر اور شیطانی جو منترے ہیں اس سے دور رہے گا، خاص کر کالا جادو کے علاج میں۔ اور یہ یاد رکھیے گا، اگر آپ پہ کالا جادو ہوا ہو اور آپ اس کو ختم کر دے، خود ختم کر دے پڑھائی میں، تو آپ نے وہ پڑھائی روکنے نہیں، اس کو مستقلاً جاری رکھنا ہے۔ مستقلاً 5 منٹ اگر آپ رات کو وظیفے کے لیے دے دو تو 3 چلے کے حساب سے 40 دن کے حساب سے میں یہ گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ بڑے سے بڑا عامل، بڑے سے بڑا جادوگر آپ کے سامنے ٹک نہیں سکے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں، اللہ تعالیٰ نے قرآنی آیات میں جو طاقت رکھا ہے وہ کسی جنتر منتر یا شیطانی اعمال میں بالکل بھی نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے۔ میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ عمل جب آپ لوگ کرو گے اور یہ عمل اگر پھک جائے اور آپ کے ہاتھ میں ہوگا، یہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ لوگ 2-3 دن عمل کریں اور اس کے بعد آپ واپس اس کو ختم کر دو۔ کوشش کیجیے گا، آپ لوگ ضرور کوشش کیجیے گا کہ ہر عمل آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے، اور ایک ہی عمل کیجیے گا۔ درود شریف آپ کثرت سے پڑھ سکتے ہو، لیکن عملیات میں یا اپنے کالا جادو کے توڑ کے لیے آپ لوگوں نے ایک ہی عمل کرنا ہے۔ صورت فاتحہ کا آپ لوگ کر سکتے ہو، آیت کرسی شریف کا آپ لوگ کر سکتے ہو، اسی طرح چارکل کا آپ لوگ کر سکتے ہو، اسماء الحسنہ میں سے آپ کسی بھی اسماء کا ذکر و اذکار کر سکتے ہو، لیکن کیجیے گا صرف ایک عمل۔ جب آدمی اپنے منزل کے لیے روانہ ہو، اگر وہ 10 راستوں سے چلے گا تو 10 راستوں پہ وہ مشکل سے اپنے منزل تک پہنچے گا، اور اگر وہ ایک ہی سمت چلے گا تو وہ بہترین اور آرام سے سکون سے اپنے منزل تک پہنچے گا۔ عملیات بھی اسی طرح ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ مجھ پہ رجتیں ہوئی ہیں، مجھے رجتوں نے گھیرا ہوا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ آج ایک ذکر کر لیتا ہے، کل دوسرا شروع کر لیتا ہے، پرسوں تیسرا کرتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا، عملیات کوئی مذاق نہیں ہوتا۔ عملیات کے جو خاص کر آیت کرسی شریف کے، صورت فاتحہ کے، صورت ناس کے، قرآن شریف میں جتنی بھی صورتیں ہیں، اسماء الحسنہ کے جتنے بھی نام ہیں، اس کے آوان اتنے کمزور نہیں کہ آپ نے 2 دن پڑھے وہ آپ کے خادم بن جائے اور آپ کا ہر بات ماننا شروع کر دے۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ جب تک وہ پھک نہ جائے، جب تک وہ آپ کا عمل مضبوط نہ ہو جائے، وہ کام نہیں کرے گا۔ اور دوسری بات، کوشش کیجیے گا کہ ہر وقت تلاوت MP3 میں لگا سکتے ہو، موبائل میں لگا سکتے ہو، گھر میں سٹارٹ رکھیے گا، گاڑی میں کہیں جاتے ہو تو آپ لگا سکتے ہو، بائک پر کہیں جاتے ہو تو آپ نے ہیڈ فون لگا کے، ہینڈ فری لگا کے چارکل کا اہتمام کرنا ہے، چارکل سننا ہے، آیت کرسی بار بار سننا ہے۔ یہ کالا جادو پہ اتنا باری پڑے گا، اتنا باری پڑے گا کہ وہ کالا جادو مستقلاً جل کر خاک و راکھ ہو جائے گا۔ کالا جادو مضبوط نہیں ہوتا، بالکل بھی مضبوط نہیں ہوتا۔ جب ہمارے ارادے کمزور ہو جاتے ہیں، جب ہمارے ارادے ڈھیلے ہو جاتے ہیں، ہم کالا جادو کو اپنے آپ پر حاوی کر لیتے ہیں، ہمارے ارادے اتنے کمزور ہو جاتے ہیں کہ ہم کالا جادو کو ہی سب کچھ مانیں، تو پھر کالا جادو ہم پر حاوی ہو جاتا ہے، ورنہ ایسا نہیں ہوتا۔ تو ناظرین کرام، کالا جادو بار بار نہیں ہوتا۔ کوشش کیجیے گا کہ کالا جادو کو جب آپ ٹھنڈا کرو گے، ختم کرو گے، تو اس کو مستقلاً ختم کیجیے گا۔ کوشش کیجیے گا کہ کالا جادو کے توڑ کے لیے قرآنی آیات کا سہارا لیجیے گا، منتر اور جنتر کا بالکل بھی نہیں۔
تو ناظرین اکرام اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ یہ ویڈیو خصوصاً میں نے اپنے ان بہن بھائیوں کے لیے بنایا ہے، خصوصاً ان بہن بھائیوں کے لیے، اور آپ کالا جادو کے توڑ کے لیے یہ جو سامنے نقش آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے، آپ لوگ اس نقش کو بھی لکھ سکتے ہو، اس نقش کو کسی بھی ٹائم لکھ سکتے ہو۔ یہ نقش پینے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور گلے میں ڈالنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اور دوسری، اگر آپ لوگوں کو کسی بھی طرح کی رہنمائی کی ضرورت ہو تو کمنٹ باکس میں کمنٹ کیجیے گا، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کا ضرور اور بہترین طریقے سے رہنمائی کرتا رہوں گا۔ شیئر ضرور کیجیے گا، لائک ضرور کیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہیے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔